बड़े बड़े क्रिटिक्स हैं जो फिल्मों पे क्रिटिक करते हैं, लेकिन जब कभी वो खुद फिल्में बनाने की तरफ आए तो बहुत ही फेल हुआ है बिल्कुल। गंदा किस्म का काम करके गए हैं कि हम पोस्टर ही कहेंगे, पोस्टर रिलीज़ किया गया नाग ज़िला का ना, तो उसके हवाले से कहा जा रहा है कि वो मतलब नाग बनते हैं। है। और मैडोक फिल्म जो है ना हॉरर कॉमेडी के अंदर इस वक्त भाई बहुत आगे जा रहे हैं। बिल्कुल ऐसे। सम टाइम टीजर और ट्रेलर से जज करके बाद दफ़ा आपकी जजमेंट गलत भी हो जाती है। तो ये जो माफ फिल्म है, ये एक हॉलीवुड की एक फिल्म है ग्राउंड होप डे। उसका भी कॉन्सेप्ट यही है, करैक्टर सोता है फिर से वही दिन रिपीट। शक्ति फिल्म एक क्लासिक फिल्म का दर्जा रखती है। आगे हम आपके लिए मज़ीद मज़े की वीडियोज़ लाने वाले हैं, डॉक्यूमेंट्रीज लाने वाले हैं हॉलीवुड बॉलीवुड लॉलीवुड तीनों इंडस्ट्रीज़ के ऊपर, अदाकारों के ऊपर, मूवीज़ के ऊपर, ओल्ड क्लासिक फिल्म्स के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे, रिव्यूज़ देंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वेल हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। आज हम एक तो जुल्थी मूवी के ऊपर रिव्यू करेंगे थोड़ा सा, और उसके अलावा कुछ अनाउंसमेंट है मूवीज़ को लेके, कुछ नई मूवीज़ रिलीज़ होने वाली हैं, कुछ बिजनेसेस के बॉक्स ऑफिस बिजनेसेस के ऊपर हम बात करेंगे। तो आइए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम ज्वेल थीव्स की, जो सैफ अली खान स्टारर मूवी है, और इसके अंदर हमें कौन कौन से स्टार मजीद नज़र आने वाले हैं। इसके ऊपर हमने कुछ दिन पहले इसके ट्रेलर के ऊपर रिएक्शन वीडियो भी बनाई थी, और उस वीडियो के अंदर मैंने कहा था कि ट्रेलर देख के मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद मेकर्स ने सही फैसला किया है कि इसको नेटफ्लिक्स पे बिल्कुल रिलीज ऐसे करें, ही। और जो कि फिल्म देख के साबित भी हो गया है। भाई इतने बेसिक डायलॉग्स, इतने ब्लंडर्स, रेस 3 की तरह की ही मूवी मुझे फील होना शुरू होगी। रेस 1 और 2 तो लगनी कहाँ थी, मुझे ऐसा लगा जैसे रेस 3 वाली रेस 4 बना दी है इन्होंने। इतनी बेसिक थी कि इससे हाइस्ट वाली मूवीज बनती हैं चोरी के ऊपर। अगर तो आपने पहले कभी कोई नई चोरी वाली फिल्म देखी फिर तो आप इसको एंजॉय करेंगे ही करेंगे, लेकिन अगर आप पहले इससे पहले मूवीज देख चुके हैं, सीजन देख चुके हैं जिनके साथ आप इमोशनली भी कनेक्ट होते हैं, तो फिर आपको आपका टाइम ज़ाया होगा ये अच्छा, फिल्म देख के। धूम की वजह से भी कहा ये जा रहा था कि बहुत ज़्यादा रीमेल वो मिलती जुलती थी उससे। अच्छा नहीं, वैसे मुझे उससे मिलती जुलती तो नहीं, लेकिन एक बात मैं कहूँ कि जब भी किसी फिल्म के ऊपर हम क्रिटिसिज्म करते हैं ना, तो मेरा कहीं पे भी क्रिटिसिज्म मेकर्स के ऊपर नहीं था, क्योंकि मुझे पता है कि फिल्म मेकिंग जो है ना, ये एक पूरा टीम वर्क होता है और ये एक बहुत मेहनत वाला काम है। बात होती है कि आप स्टोरी को लेके किस तरह चले हैं। तो किसी भी फिल्म के ऊपर क्रिटिसाइज करने का मतलब ये नहीं है कि हम उसकी टीम को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, उसके एक्टर्स को या डायरेक्टर को, हम उसके ट्रीटमेंट के ऊपर बात कर रहे होते हैं कि ट्रीटमेंट उसका बेहतर होना चाहिए। नो डाउट बड़े बड़े क्रिटिक्स हैं जो फिल्मों पे क्रिटिक करते हैं, लेकिन जब कभी वो खुद फिल्में बनाने की तरफ आए तो बहुत ही फेल हुआ है बिल्कुल। गंदा किस्म का काम करके गए हैं कि जिस तरह की वो बातें करते हैं उनके अपने काम में वो चीज़ें नहीं नजर आती। तो सिर्फ ये जो होता है ना, एक मैं इसको बल्कि क्रिटिसिज्म भी नहीं कहूँगा, सिर्फ रिव्यू ही करता हूँ, तो क्योंकि इतने तो भी हम कोई बड़े फिल्म मेकर है नहीं कि हम क्रिटिसाइज कर सकें किसी चीज़ के ऊपर। सिर्फ एक अपना छोटा मोटा एनालिसिस होता है कि यार हमें इस फिल्म के अंदर ये चीज़ अच्छी नहीं लगी, हो सकता है आप लोगों को वो चीज़ अच्छी लगे जो हमें नहीं अच्छी लगी। ये तो आप देख के और हमें कमेंट्स के अंदर ही बताइएगा। बाकी फ़िल्म जहाँ तक मैं अपनी बात करूँ तो फिल्म एवरेज है, नॉर्मल फिल्म है, ना कोई इतनी खास है ना कोई इतनी, ठीक है, वन टाइम वॉच है, नेटफ्लिक्स के ऊपर है, स्ट्रीमिंग सर्विसेज है। वैसी मेकर को भी मुझे लगता है आइडिया हो गया, क्योंकि ये फिल्म हमारी थिएटर पे नहीं चलेगी, इसलिए उन्होंने इसको रिलीज़ ही नेटफ्लिक्स के ऊपर किया। और पिछले दिनों सैफ अली खान के बेटे ने आके जो एक्टिंग के अंदर किया था, मुझे ऐसा फील हुआ शायद सैफ अली खान उसको टक्कर देने आ गया एक्टिंग के हवाले से। तो ओवरऑल ठीक है, अगर आप अपना नहीं है कुछ करने को पास और कुछ देखना ही देखना तो देख सकते हैं, लेकिन इसके अच्छा, अलावा ये भी बहुत ऑप्शंस मौजूद हैं देखने को। अच्छा, कार्तिक आर्यन की एक नई मूवी का वो जो टीज़र, मतलब हम पोस्टर ही कहेंगे, पोस्टर रिलीज़ किया गया नाग ज़िला का ना, तो उसके हवाले से कहा जा रहा है कि वो मतलब नाग बनते हैं। अगर नाग बन के ना वो सारी इंडस्ट्रीज से बड़े बड़े स्टार्स को खाई जा रहे हैं, तो क्या अच्छा, कहेंगे यहाँ कार्तिक पे आर्यन। एक बात ये देखने वाली होगी कि जब उनकी नागजिला रिलीज होनी है ना, उसी टाइम पे भेड़िया 2 भी रिलीज भेड़िया होनी है। 2 भी और है। भेड़िया 1 मैडोक फिल्म की फ्रेंचाइज है, और मैडोक फिल्म जो है ना हॉरर कॉमेडी के अंदर इस वक्त भाई बहुत आगे जा रहे हैं, बिल्कुल ऐसे। कंटेंट के हवाले से भी, बिजनेस के हवाले से भी, और ओवरऑल मेकिंग के हवाले से भी। तो टक्कर तो होगी, भेड़िया 2 टक्कर तो देगा, इतनी आसानी से तो नहीं मैडोक फिल्म वाले उस जो नागजिला है उसको अपने मुकाबले पे आने देंगे। बाकी देखते हैं फिल्म बनती क्या। अभी तो सिर्फ पोस्टर रिलीज हुआ है ना, ये तो भी जब ट्रेलर आएगा टीजर आएगा तो पता लगेगा, तब थोड़ा आइडिया होना शुरू होगा कि हाँ भाई क्या
کچھ ہو سکتا ہے اس فلم کے اندر کیا نہیں ہو سکتا. اور سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی فلم کا ٹریلر اتنا خاص نہیں نکلتا لیکن فلم بہت اچھی نکل جاتی ہے. اس کے اندر میں ایگزامپل دوں گا آپ کو دنگل فلم کی. دنگل فلم کا جب ٹریلر آیا تھا نا 2016, تو جب میں نے ٹریلر دیکھا تھا مجھے اتنی فلم خاص نہیں محسوس ہو رہی تھی, لیکن جب فلم آئی ہے تو پھر آپ کے سامنے ہی ہے اس نے بالکل ایسا. کس طرح کا کام کیا. ناٹ اونلی باکس آفس, اس سے ہٹ کے اس فلم کی اگر آپ میکنگ دیکھیں, اس کا اسٹرکچر دیکھیں, اس کے ٹیکنیکل اسپیکٹس دیکھیں, اسٹوری دیکھیں, تو ہر ایک چیز لاجواب تھی. اس کی باکس آفس تو سائڈ پہ ہو گیا نا, وہ فلم اوور آل ایک بہت اچھی فلم تھی چونکہ عامر خان کی فلم تھی. تو سم ٹائم ٹیزر اور ٹریلر سے جج کر کے بعض دفعہ آپ کی ججمنٹ غلط بھی ہو جاتی ہے. عامر خان سے بات ہو ہی رہی ہے تو تارے زمین کا سیکول بتایا جا رہا تھا, ستارے زمین. ستارے زمین کو اچھا, میں ستارے زمین سے زیادہ جو ہے نا میں لاہور 1947 کے لیے ایکسائٹیڈ ہوں, کیونکہ اس کے اندر اس کے ساتھ سنی دیول ہے عامر خان کے ساتھ, اور پارٹیشن نام سے ظاہر ہو رہا ہے کہ ہو سکتا ہے پارٹیشن بیس مووی ہو, ہسٹوریکل بیس مووی ہو, پیریڈ فلم ہو, تو میں اس فلم کے لیے زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں بجائے ستارے زمین پر کے. اچھا, اس کے حوالے سے تو میں یہ بات کروں گا کہ ویسے تو عامر خان کی جو فلمیں ہیں نا, اگر میں لگان کے بعد سے ہم دیکھیں تو ڈفرینٹ موضوعات بھی انہوں نے فلمیں بنائی اور اچھی فلمیں بنائی ہیں, لیکن دنگل کے بعد ٹھگز آف ہندوستان آئی, وہ نہیں چل سکی. لال سنگھ چڈھا آئی, وہ نہیں چل سکی. ٹھگز آف ہندوستان اگر میں اپنی بات کروں مجھے اچھی لگی تھی, مجھے نہیں سمجھ رہی کہ وہ کیوں باکس آفس پہ فیل ہوئی. لیکن لال سنگھ چڈھا اس فلم سے مجھے پہلی امید نہیں تھی. کیوں؟ کیونکہ ایک تو عوام فورسٹ گمپ دیکھ چکی ہے, بالکل, جس کے اوپر فورسٹ گمپ ایک کلٹ کلاسک مووی ہے, اور عامر خان کے سامنے ایک بہت بڑا چیلنج تھا ٹام ہینکس کا کمپیریزن ہونا تھا ان کے ساتھ, اور ٹام ہینکس ایک بہت بڑا ایکٹر ہے ہالی ووڈ کا. تو اس فلم سے نا ریلیز ہونے سے پہلے مجھے لگ رہا تھا کہ یہ فلم رہ جانی ہے کہیں نہ کہیں, کہ عامر خان میں بھی ہو سکتے انصاف نہ کر پائے. اور پھر کپل شرما کے شو میں جب عامر خان آئے, انہوں نے اس بات کا اعتراف بھی کیا کہ ہاں وہ فلم مجھے لگتا ہے کہ میری وجہ سے نہیں چلی, کہ میرے سے انصاف نہیں ہو سکا اس کریکٹر کے ساتھ, بہت زیادہ بکھر گئی وہ فلم. اچھا, اس کے علاوہ راج کمار راؤ کی فلم آ رہی ہے, اس کا پوسٹر جاری کیا ہے. راج کمار راؤ تو بھائی اسٹری کے بعد سے ہر دوسری فلم میں نظر آ رہے ہیں آپ کو, نو ڈاؤٹ بہت اچھے ایکٹر ہیں, اور مجھے ان کی ایکٹنگ بہت اچھی لگتی ہے, اور کامیڈی بھی کر لیتے ہیں. اسٹری 2, اس کے علاوہ پچھلے دنوں ان کی ایک مووی تھی میرے ذہن سے نام نکل گیا, وہ والا ویڈیو, اس کے اندر بھی کامک کرنے کی کوشش کی تھی. اس کے علاوہ بھی ایک بھول چوک معاف آ رہی ہے, وہ بھی مجھے کامیڈی لگ رہی ہے. اچھا, بھول چوک معاف کے بارے سے میں بات کروں کہ جو یہ بھول چوک معاف فلم ہے, یہ ایک ہالی ووڈ کی ایک فلم ہے گراؤنڈ ہوگ ڈے. اس کا بھی کانسیپٹ یہی ہے, کریکٹر سوتا ہے پھر سے وہی دن ریپیٹ, پھر سوتا ہے پھر سے وہی دن ریپیٹ. بھول چوک معاف کا اگر آپ ٹریلر دیکھیں گے اس کے اندر بھی یہی چیز ہے, کریکٹر سو رہا ہے پھر سے وہی دن دوبارہ شروع, پھر سو رہا ہے پھر سے وہی دن دوبارہ شروع. اور ابھی تک اس کے 2 گانے ریلیز ہوئے ہیں, دونوں ریمیک ہیں. پہلا گانا کوئی نہ بھی ریمیک ہے, اور پرسوں چور بازاری پھر سے ریلیز ہوا ہے, وہ بھی ایک ریمیک ہے. امتیاز علی کی ون آف دا موسٹ فیمس مووی لو آج کل کا, وہ فلم بہت پسند ہے مجھے. لو آج کل کمنگ آف دا ایج مووی ہے, لو سٹوریز کو ذرا ڈفرینٹ اینگل سے اس کے اندر ایکسپلور کیا امتیاز علی نے. فلم کا میوزک, اس فلم کے سارے گانے جو ہے نا وہ جسے آپ کہتے ہیں ایور گرین کی کیٹیگری کے اندر آتے ہیں. اسی کا ایک گانا چور بازاری دیپیکا اور سیف علی خان کے اوپر تھا, بہت اچھا. دلی کے مطلب کہ سڑکوں پہ وہ گھوم پھر رہے ہیں, ڈھابوں پہ جا رہے ہیں, ریسٹورینٹ پہ کھا پی رہے ہیں, انجوائمنٹ کر رہے ہیں, اس کو لے کے اسی طرح کی وائب کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے ریمیک کے اندر, لیکن ہو نہیں سکی ہے جنرلی اسپیکنگ. اچھا, گلزار صاحب کی بات ہو ہی رہی ہے تو ان کی وائف کی فلم آ رہی ہے, اور وہ بھی بڑی اسکرین پر 22 سال بعد کم بیک کرنے کے لیے آ رہی ہے. ہاں, راکھی گلزار جی بہت بڑی ایکٹریس ہیں, اپنے زمانے کی ٹاپ کی ہیروئن رہی ہیں. بالکل ایسے, اور امیتابھ بچن کی ہیروئن کا رول بھی انہوں نے کیا, اور ان کی والدہ کا رول بھی کیا ہوا ہے. ہاں, شکتی مووی میں دلیپ کمار صاحب کی وہ بیوی بنی تھی, اور امیتابھ بچن کی والدہ کا رول کیا تھا انہوں نے, ماتا شری کا. تو یار اس سے آپ کو پتہ لگتا ہے نا کہ ان کی رینج کتنی بڑی ہے, کہ مطلب کہ ایک ہیرو کے ساتھ وہ ہیروئن آ رہی ہے, لیکن اسی ہیرو کی ماں کا رول انہوں نے اور اس طرح کنونسنگلی کیا کہ بھائی شکتی فلم ایک کلاسک فلم کا درجہ رکھتی ہے. اچھا, شکتی فلم جو ہے وہ مجھے دلیپ کمار صاحب کی وجہ سے زیادہ پسند ہے, نوٹ امیتابھ بچن کا رول اس کے اندر بہت اچھا ہے, لیکن دلیپ کمار صاحب تو ویسے ایک بہت بڑے اداکار, میں ان کو بہت بڑا اداکار کہتا ہوں, خالی میں کیا کہتا ہوں سارے ہی کہتے ہیں. تو مجھے وہ پرسنلی بہت زیادہ پسند ہے دلیپ کمار. مجھے لگتا ہے آج تک جتنے بھی میں نے ایکٹرس کا کام دیکھا, مجھے ٹاپ آف دی لسٹ میں ہمیشہ دلیپ کمار صاحب کو رکھتا ہے, کیونکہ باقی جتنے بھی ایکٹر ہیں نا انہوں نے سب نے ان سے کاپی ہی کیا ہے, کوئی نہ کوئی چیز ہی ان سے لی ہے.
تو اور شکتی فلم کے اندر بھی حالانکہ مین کریکٹر جو ہے نا وہ امیتابھ بچن کے کریکٹر کو انہوں نے زیادہ اسکرین ٹائم بھی دیا تھا, زیادہ ڈیپتھ بھی دی تھی, لیکن دلیپ کمار صاحب نے اپنے کریکٹر کی اپنی ایکٹنگ کے تھرو نا انہوں نے اس کو زیادہ حاوی کر دیا امیتابھ بچن کے اوپر. اور اس کا ثبوت یہ تھا کہ اس سال کے ایوارڈ کے اندر بھی دلیپ کمار صاحب ہی چھائے رہے تھے. دلیپ کمار صاحب کے سامنے بھائی بڑے سے بڑا سپر اسٹار بھی لایا جاتا تھا. باقی اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل سے جڑ جائیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آگے سر ایک دفعہ وائنڈ اپ کرنے کی یاد ہے کہ آگے ہم آپ کے لیے مزید مزے کی ویڈیوز لانے والے ہیں, ڈاکومنٹریز لانے والے ہیں ہالی ووڈ, بالی ووڈ, لالی ووڈ, تینوں انڈسٹریز کے اوپر, اداکاروں کے اوپر, موویز کے اوپر, اولڈ کلاسک فلمز کے اوپر ہم ڈسکشنز کریں گے, ریویوز دیں گے. تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک اور کمنٹ بھی کر دینا ویڈیو کو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے پیس آؤٹ.